السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے۔ عارف والا سے ہمارے بیورو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق ممبر صوبائی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف چودھری نعیم ابراہیم نے 6 کروڑ روپے کی لاگت سے ریکارڈ مدت میں تعمیر ہونے والے 67 ای بی کارپٹ روڈ کا افتتاح کر دیا۔ چودھری نعیم ابراہیم کا 67 ای بی پہنچنے پر جگہ جگہ پر پرتبہ کا استقبال کیا گیا۔ عارف والا، ای بی کارپیٹڈ روڈ گاؤں کی باسیوں کے لیے تحفہ ہے، اور جس طرح سے اس گاؤں میں میرے ساتھ محبت کی ہے، میں اسی جذبے سے آپ کی خدمت کرتا رہوں گا۔ ایم پی اے چودھری نعیم۔